मैं जो कुछ भी बोलूँगा अपने होश व हवास में बोलूँगा, और आप सब ने जो है ना वो सुनना है, और उसके बाद आपने कमेंट्स में अपनी राय का जो है ना वो ज़रूर इज़हार करना है। देखें, सबसे पहली बात ये होती है, जो बीवी होती है ना, वो बीवी और मियाँ बीवी वो कहते हैं कि दो पहिए होते हैं। अगर एक को भी थोड़ा सा मसला हो तो पूरी ज़िंदगी जो है ना वो रुक जाती है, पूरी ज़िंदगी जो है ना एक दरहम बरहम सी हो जाती है। और मैं आज आपको ये भी बताऊंगा कि किन औरतों की वजह से जो है ना वो घर जो है वो तबाह होते हैं, किन औरतों की वजह से घर जो है ना वो बर्बाद होते हैं। आज मेरा घर अगर बर्बाद हो गया है ना, समझ ले हो गया है, आप ये ना समझना कि ये घर जो है ना अब बनेगा या फिर हमारी सुलह हो जाएगी या फिर हम एक इकट्ठे हो जाएंगे, सारी चीज़ें भुला देंगे। यार बहुत बर्दाश्त किया, अभी जो है ना वो बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई है। अब मतलब कि ऐसा कोई फ़ैसला मैं नहीं करने वाला जिससे जो है ना वो मतलब कि हम दोबारा मियाँ बीवी जो है वो इकट्ठे हों, दोबारा हमारी लाइफ ऐसे चले। यार यकीन करें, इतनी उम्र नहीं, इतनी वो परेशानियाँ नहीं, इतनी हमें कोई मजबूरियाँ नहीं, इतनी हमें टेंशनें नहीं हैं जितनी रात दिन हम जो है ना वो अपनी ज़िंदगी में बना के हमने रखी हुई हैं। जब एक सर्किट हमारा चलता नहीं है, जब एक निज़ाम हमारा चल ही नहीं रहा एक दूसरे के साथ, तो फिर हम ज़बरदस्ती करके अपनी ज़िंदगी जो है वो ख़राब क्यों करें? मैं क्यों उसकी ज़िंदगी ख़राब करूं? मैं क्यों अपनी ज़िंदगी ख़राब करूं? तो उससे बेहतर है कि हम दोनों को जो है ना वो अलग अलग हो जाना चाहिए, ना कि एक दूसरे के साथ जो है ना वो रहना चाहिए, एक दूसरे की बातों को जो है वो मानना चाहिए, एक दूसरे के साथ डेली जो बेस पर जो है वो झगड़े होते हैं। मुझे नहीं याद कि सुबह को जो है वो मैं उठा हूँ और सुबह उठ के मैं बैठा हूँ तो मुझे जो है वो नाश्ता दिया गया हो, मेरा फेवरेट, मतलब कि जो चीज़ मुझे, यार एक बीवी 8-9 साल एक बंदे की शादी को हो गए हों, ठीक है, 8-9 साल गुजर गई हों और उसकी बीवी को आज तक ये पता ना हो कि यार मेरे हस्बैंड को जो है वो नाश्ते में क्या पसंद है, तो मुझे बताएं वो बीवी कहलवाने के लायक है? उसको आप बीवी कह सकते हैं? जिस बीवी को नहीं पता कि मेरे हस्बैंड पहनता क्या है, मेरा हस्बैंड खाता क्या है, मेरे हस्बैंड को क्या पसंद है, मेरे हस्बैंड का बिहेवियर क्या है, मेरे हस्बैंड को क्या चीज़ पसंद है, मैं मिन्नत कर करके, तरला कर करके, उसको बोल बोल के तो मैं उसकी तैयारी करवाता हूँ। 5 दिन बाद उसके साथ गुस्सा करके, लड़ाई करके तो मैं उसका ड्रेस चेंज करवाता हूँ कि गर्मी है खुदारा, डेली नहाया करें, फ्रेश हुआ करें, ड्रेस चेंज किया करें। अपने अल्लाह पाक ने किसी चीज़ की कमी नहीं दी है तो रेडी होके रुआ कर, रेडी होके आप अपने घर में रहें, खुशियाँ मनाएं। एक एक छोटी छोटी वो कहते हैं खुशियों का जो है वो देख के जो है ना वो इंसान जो है वो खुश रहता है। लेकिन हमारे घर में वो बिल्कुल भी ऐसी खुशियाँ नहीं है, बिल्कुल भी मतलब कि इस तरह का कोई सीन नहीं है। तो इस वजह से जो है ना मैंने यही फ़ैसला किया है कि अब बस, अब मज़ीद हम बिल्कुल भी आगे नहीं चल सकते। और कानूनी तौर पे मैं जो बात करूँगा, कानूनी तौर पे ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह ताला ने 2 बेटे दिए हैं, तो ये दोनों बेटे जो है ना वो अपनी माँ के पास नहीं रह सकते। बेशक अभी छोटा है, रह जाएगा, कोई मसला नहीं है। और बेबो इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है बेबो मेरे साथ ही रहेगा। और बाकी जब बच्चे जवान हो जाते हैं, जब बच्चे 18 साल के हो जाते हैं, तब वो बाप के पास ही जाते होते हैं, क्योंकि जब शादी होती है उस टाइम औलाद नहीं होती। जब शादी होती है औरत की और जो बच्चे होते हैं वो मतलब कि मर्द की जो है वो खाते में डाले जाते हैं कि ये बच्चे जो है ना मर्द के हैं। और बार बार औरत क्या ताना देती है कि मैं जो है वो पेके से लेके आई थी, मैं मेके से लेके आई थी, तुम्हारे बच्चे हैं तुम संभालो। इस तरह मतलब कि जैसे थोड़ी सी बातचीत होती है, झगड़ा होता है, यही औरत जो है ना वो ताना मारती है कि तुम्हारी औलाद है, तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। तो अब वो वक्त आ चुका है कि मैं अपने बच्चों को भी इंशाल्लाह ताला संभालूंगा। हसन अगर फ़िलहाल छोटा है ठीक है, उसके पास अगर रहेगा, बाकी जो बेबो जानी है इंशाल्लाह ताला मैंने उसे पढ़ाना लिखाना भी है, उसे अपने साथ रखना है। बाकी मैं काफ़ी मतलब कि कह रहे थे, कमेंट्स कर रहे थे कि सबा की भी मेहनत है, इस तरह है, उस तरह है, उसने भी आपके साथ मेहनत की है। देखें, मैं वो इंसान नहीं हूँ जो कि ना मैं दौलत का भूखा हूँ, ना मैं दौलत का हवस का पुजारी हूँ, ना मतलब कि मुझे ये धन दौलतें इतनी अजीज़ है। मैंने अगर बनाई है अपनी फैमिली को खुशियाँ देने के लिए बनाई है, अपने बच्चों को सुख देने के लिए बनाई है, ठीक है। तो मैं जो है ना ये इंशाअल्लाह ताला जितनी भी आज तक हम यूट्यूब पर आए हैं, यूट्यूब पर आने के बाद जितनी चीज़ें मैंने बनाई हैं, घर है, गाड़ी है, जो एक एक चीज़, एक एक प्लाट, मिसाल के तौर पे अगर
ٹوٹل چیز ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی 40 لاکھ کی چیز ہے نا تو اس میں سے 20 لاکھ میں اس صبا کو دوں گا, ٹھیک ہے, کیونکہ کل کو کوئی بندہ یہ نہ بولے, پھر کل کو یہی بات کی جاتی ہے کہ جی اس نے اتنا کما کر دیا, یہ کر کے دیا, کٹھے محنت کی, اب اس نے عورت کو نکال دیا. میں ایسا نہیں کروں گا, ایک ایک چیز کا حساب کر کے اس کو آدھا حساب دوں گا, ٹھیک ہے جی. تو کل کو یہ بات نہ ہو کہ احمد جو ہے وہ جائیداد کے پیچھے تھا, اس طرح تھا, پیسے کا پجاری تھا, یہ تھا وہ تھا, تو یہ باتیں جو ہے نا کل کو نہ سننی پڑیں. تو خیر جو اہم بات تھی وہ میں نے آپ سب کو بتا دی. تو انشاءاللہ تعالی ابھی ایک انسانیت کے ناطے ابھی جو صبا کی کنڈیشن ہے, جو صبا کی حالت ہے, اس کے مطابق میں ایک احساس کر رہا ہوں انسانیت کے ناطے کہ صبا جو ہے ابھی فی الحال مطلب کہ اپنا گھر چھوڑ کے دوسرے کسی گھر میں نہیں جا سکتی. اس کی جو حالت ہے, اس کے بعد اس پہ مطلب کہ جو آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی وڈی کو ہوا تھا, سعد کو ہوئے تھے, رقیہ کو ہوا تھا, اس کے علاوہ اس کی صبا کی جو بہن ہے اس کو مطلب یہ جو ٹوٹل پورے جسم پہ دانے نکل آتے ہیں, اور اس کا ٹائم ہوتا ہے 10 سے 12 دن. تو انسان جو ہے نا وہ ایک کمرے میں قید ہوتا ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ دم کیا جاتا ہے, تعویذ پلائے جاتے ہیں, پانی شانی دم کر کے پلایا جاتا ہے. اس کے بعد مطلب اس کی کوئی میڈیسن نہیں ہوتی, نہایا نہیں جاتا, کسی کی جو ہے وہ متھے نہیں لگنا ہوتا, باہر گلی میں نہیں جانا ہوتا, بندہ جو ہے ایک کمرے میں جو ہے وہ قید ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے ابھی اس کی کنڈیشن ہے, تو ابھی فی الحال وہ ایک کمرے میں قید ہوگی, ٹھیک ہے جی. تو جیسے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طبیعت ٹھیک ہوتی ہے تو پھر جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے جو فیصلہ میں نے ابھی آپ سب کو کہا ہے وہ فیصلہ کر لیا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ جو ہے نا پھر عمل درآمد ہوگا, اور اس کے بعد جو ہوگا پھر دیکھا جائے گا. ٹھیک ہو گیا. بس سب نے دعا کرنی ہے کہ میرے بچے جو ہے نا وہ میرے ساتھ رہیں, مجھے اور دنیا میں باقی نہ مجھے شوق ہے کوئی اور شادی کرنے کا, نہ مجھے شوق ہے. میں یار یہی سوچوں گا کہ یار کچھ دن کچھ پل جو زندگی کے پتہ نہیں کتنے دن کی زندگی ہے, یہ کچھ سکون کے گزریں گے, کچھ بغیر ٹینشنوں کے گزریں گے. یار کون سا ایسا ہسبینڈ ہے جو اپنی بیوی کو بولتا ہو کہ یار تیار ہو کر رہو. میں نے کامنٹ پڑھا اگلے دن کہہ رہے تھے کہ یار ماشاءاللہ کتنی اچھا ہسبینڈ ہے جو بیوی کو بولتا ہے کہ تیار رہو, خوش رہو, اپنا میک اپ کرو, یہ کرو. کہتے ہیں ہمارے ہسبینڈ تو کرنے نہیں دیتے, ہمیں شوق ہے کرنے کا, وہ کرنے نہیں دیتے. اور یہ خود اس کا ہسبینڈ کہہ رہا ہے پھر بھی صبا جو ہے وہ نہیں کرتی. کتنے افسوس کی بات ہے. اگر یہ صاف ستھرے رہتے, ڈیلی بندہ نہاتا ہے, ڈیلی ڈریس چینج کرتا ہے, ڈیلی جو ہے وہ مطلب کہ تیار ہو کے رہتا ہے, تو یہ بیماریاں بھی قریب نہیں آتی. بیماریاں کیوں آتی ہیں؟ اسی وجہ سے آتی ہیں کہ رات دن پسینہ, بدبو, رات دن جو ہے کام میں بس اس طرح, یعنی کہ نہ حالت کو دیکھنا نہ کچھ دیکھنا, پھر بندہ بیمار ہی پڑ جاتا ہے. اور کیا ہوتا ہے. تو خیر مجھے پھر آپ کو پتہ ہے پھر سارے بڑے بڑے آ جاتے ہیں, تو سب نے کہا ہے ادھر سے بھی اور ادھر سے بھی, سب نے, پھر امی نے بھی, سب نے بھی, آپ جو ہے نا یہ عید آ رہی ہے, کل حج ہے, اگلے دن عید ہے, تو عید کے بعد انشاءاللہ جیسے اس کی حالت بھی ٹھیک ہوتی ہے تو پھر وہ کہیں آنے جانے کی بھی ہوگی, تو اس ٹائم جو ہے نا جو آپ فیصلہ مطلب آپ کو اچھا لگے اپنی لائف کا سوچیں. تو میں نے جی اپنا فیصلہ جو ہے نا وہ کیا ہوا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اب جو ہم جو ہے نا وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتے انشاءاللہ تعالیٰ. ہمارے جو بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں نے بتا دیا وہ سب اوکے ہوگا, اور انشاءاللہ باقی جو نصیب, باقی ایک ایک چیز کا جو ہے نا وہ, باقی میں ایک ایک بات کرتا رہوں نا تو بس میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یار ایک کام بھی تو ہوتا ہے وہ کہہ کر کرواتا ہوں, یہ کام میرا کر دو, یہ کام میرا کر دو, یہ کام میرا کر دو, ناشتے میں مجھے یہ دے دو, فلانی چیز کر دو, ٹھیک ہے جی. اس طرح کے معاملات جو ہے نا وہ چلتے رہتے ہیں. تو میں نہیں چاہتا, میں اپنی زندگی میں سکون چاہتا ہوں یار. میں یہ چیز دیکھتا ہوں کہ یار اللہ پاک نے سارا کچھ دیا ہے, اور سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر ہم اسی ذلت میں زندگی گزاریں, اسی ٹینشنوں میں گزاریں, اسی بوجھ تلے دب کے گزاریں, تو اس سے بہتر ہے کہ انسان یا ڈوب کے مر جائے تو وہ بہتر ہے. تو زندگی ہر انسان کو پیاری ہوتی ہے, تو اس لیے میں نے جو ہے نا وہ یہی فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں نے اب اپنی لائف خود گزارنی ہے, اور جس طرح میرا دل کرے گا میں نے اس طرح گزارنی ہے. بس ختم کر رہا ہوں سارا کچھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرے بہتر کرے. باقی میرا یہی فیصلہ ہے, باقی آگے دیکھیں, بچے جوان ہوں گے, وہ جو فیصلہ ہوگا ان کا, وہ جو کریں گے, ان کی اپنی ایک لائف ہوگی. اگر وہ اپنے باپ کو چنیں گے یا اپنی ماں کو چنیں گے, یہ پھر بچوں کے سر پر ہوگا. باقی آپ کو پتہ ہے کہ اب مزید جو ہے نا وہ نہیں گزر کر سکتے, کیونکہ عورت کو جو ہے نا وہ صبر کرنا چاہیے, جو کہ اس عورت میں بالکل بھی نہیں ہے. عورت کو تھوڑی تمیز ہونی چاہیے, جو کہ بالکل بھی نہیں ہے. عورت میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ غصے میں کنٹرول ہونا چاہیے, جو کہ اس عورت میں بالکل بھی نہیں ہے. یہ بس زبان چلانا ان کو آتا ہے,
کوئی بھی بات ہو تر تر آگے جو ہے نا فر زبان چلاتی ہیں، کوئی بات کریں گے اس کا فوراً آپ کو جواب ملے گا، اور اس لیے جو ہے نا یہ اب گھر تباہ ہو رہا ہے، برباد ہو رہا ہے۔ تو بس اللہ کی مرضی جی، اللہ حافظ۔